मुर्दे नहीं सुनते, कहते जी ना मंदे ते मुहम्मद इब्न इसहाक आखे सर रखी थे जी। शिया दी मन्नी सहाबा दी नहीं मन्नी, हाले भी अखी असी सहाबन मनदे हैं। कमाल है, ये सहाबन मनना इसदा ना है तो पता नहीं मुनकर सहाबा फिर किसनू आदे। चलो बहरहाल असर तो बाद वाकया हो सी सिमा अली गल इन्नमा नस्मतुल मोमिन ताहिरु यालुकु फी शजरिल जन्नह। इस हदीस पे जरा इतराज करके देखा। सोने की लड़ी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, उम्मे हानी आकर नबी पाक अलैहिस्सलाम से पूछती हैं या रसूल अल्लाह, मौत के बाद भी एक दूसरे से मुलाकातें हो सकती हैं? मौत के बाद भी एक दूसरे की ज़ियारत हो सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकूनु नसमु तैरन तालुकु बिश्शजरे, रूहें परिंदों की तरह दरख्तों पे होंगी, जन्नत के दरख्तों पे। हत्ता इज़ा काना यौमुल क़ियामा दखलत कुल्लु नफ्सिन फी जसदिहा। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं जब क़यामत का दिन आएगा तो वो रूहें इन बदनों के अंदर दाखिल होंगी, क़यामत से पहले दाखिल हो सकती नहीं है। ये दूसरी हदीस है। तीसरी हदीस हजरत उम्मे बिशर से आकर यही सवाल करती हैं। ये शरह सुदूर है उसके और असल हदीस की किताबों के, ये चूंकि सुयूती करते हैं हर तरफ से बाबा सुयूती, तो मैं भी उसी बाबे की बात पेश कर रहा हूँ। बाबे ने जो हदीसें नकल की हैं मेरी तो वैसे नहीं मानता, मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। बाबे सुयूती की मान ये कहता है उम्मे बिशर ने कहा, उम्मे बिशर ने अल्लाह के महबूब से पूछा और यही सवाल किया। अल्लाह के महबूब ने फरमाया कालत साल तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनतज़ावर या रसूल अल्लाह इदा मितना, जब हम मर जाएंगे फिर एक दूसरे से मुलाकात होगी। फ़काला तकूनन नसमो तैरन तालुकु बिशजरतिन हत्ता इदा काना यौमुल क़ियामते दखलत फी जुस्सतिहा। फरमाया रूहें जो होती हैं वो जन्नत के दरख्तों में रहेंगी, जन्नत के बागों में रहेंगी, और जब क़यामत का दिन होगा रूह फिर इस बदन के अंदर आएगी। इसी तरीका से बेशुमार अहादीस मुतवातिर रिवायात यही बतला रही हैं कि क़यामत से पहले रूह इस बदन में वापस नहीं आ सकती। कुरान का फैसला भी फयुमसिकुल्लती क़ज़ा अलैहल, और प्यारे पैगंबर का फरमान का फैसला भी यही है। तमाम अहलो सुन्नत का इजमाई मसलक, शरह अकायद, शरह मकासिद, अकायद अहलो सुन्नत की किताबें, उसका मसला भी सुनो। वहां पर मसला आता है बल बास हक्कुन, बास हक है, बल बास हक्कुन, बास हक है। अब बास का माना तमाम अहले सुन्नत के उलमा, तमाम के तमाम अकाबिरीन ने लिखा कि बास का क्या मतलब है। फरमाते हैं बास का मतलब ये है मरने के बाद ये जिस्म मिट्टी मिट्टी हो जाएगा। एक अंबिया की फजीलत है कि उनका जिस्म महफूज, मुअत्तर और तरोताज़ा रहता है। बाकी तमाम कायनात के बारह में फरमाया कुल्लु इब्ने आदम याकुलुहु तुराब, ये बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है। फरमाया याकुलुहु तुराब, हर इब्ने आदम के वजूद को मिट्टी खा जाती है, रेजा रेजा हो जाता है। जब बास का मतलब ये है क़यामत के दिन एक हड्डी जिसका नाम है अजबुज़्ज़नब, हदीस पाक के अंदर एक हड्डी, रीढ़ की हड्डी, उसका आखिरी तुकमा वो बाकी रह जाएगा, वजूद रेजा रेजा हो जाएगा। जब क़यामत कायम करनी होगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन रेजों को जमा करके, उन ज़र्रात को जमा करके, उन बिखरे हुए आज़ा को जमा करके उनको उस हड्डी से जोड़कर बॉडी बना देंगे, और बॉडी बनाने के बाद रूहों को इस बदन के अंदर वापस कर दिया जाएगा। इसी का नाम बास है। इसी का नाम क्या है?
بدن کو بنا کے روحوں کو دوبارہ اس بدن کے اندر داخل کرنا، یہ باس ہے۔ شرح عقائد دیکھ لینا، دوسری کتابیں دیکھ لینا۔ باس کا مطلب یہ ہے یہ جسم بن جائے گا، جسم کے کامل ہونے کے بعد ارواح کو پھر ان بدنوں کے اندر واپس کر دیا جائے گا، وہ باس ہے۔ اور وہ ھذا یوم الباس، وہ کون سا باس کا دن ہے؟ وہ کون سا دن ہوگا؟ مسئلہ دے بڑا آسان ہے، کدے تسی ہمت کرو۔ جو مولوی کہتے ہیں قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، اسے مولوی نو ایک دن اج کل دے موسم وچ قبر وچ رکھ دیو، مغرب دے ٹائم کٹھا جا کے کٹساں، جے مولوی ہویا جیندہ تے منساں وے قبر جیندے دی جائے، جے مولوی دے دند باہر آ گئے تو مسئلہ حل نہیں ہو گیا۔ کتنا واضح مسئلہ۔ وہ کہیں شیخ الحدیث نو ٹھوکو قبر ہے، یہ امت فساد پایا جی، بات جیندے پہ مسئلہ حل ہوں دے، 2 منٹ دی کھیڑ ہے۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ بھی سن لیا ہے، اب ذرا نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ کی بات بھی سنو۔ 2 باتیں کر کے ابھی میں اکابر کی بات کرتا ہوں، کیونکہ اکابر کا ایک نیا مسئلہ ہے۔ اب یہ وہی حیات الاموات ہے، میں ان کتابوں سے بھی حوالے پیش کر سکتا ہوں، لیکن ان کی کتاب کا پیش کر رہا ہوں، حیات الاموات کا۔ فرماتے ہیں حضرت ہشام کا واقعہ، مختصر طور پہ حضرت ہشام شہید ہو گئے اور ان کی لاش ایک درہ میں گر گئی، وہ درہ تنگ تھا، صحابہ کرام تابعین جو جہاد کر رہے تھے وہ اس درہ کے اس گیٹ جو تنگ تھا، ان کی لاش گر گئی، انہوں نے اپنے گھوڑوں کو روک دیا، عیسائیوں کے ساتھ جنگ تھی۔ اب حضرت عبداللہ ابن عامر وہ کھڑے ہوتے ہیں اور صحابہ کے سامنے تقریر کرتے ہیں، یہ وہاں کینٹ کا مجمع نہیں تھا، جہاں پاکستان کا مجمع نہیں تھا، یہ وہ مجمع ہے جس مجمع کے تقدس پہ آسمان کے فرشتوں کو بھی رشک آتا ہے، وہ صحابہ کا مجمع جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے اولئک حزب اللہ۔ کوئی جماعت حضرت توسوی دی، کوئی قاضی مظہر دی، کوئی کسے بزرگ دی، کوئی کسے بزرگ دی، کہ اللہ فرمائے میری جماعت تکنی ہے تو میرے نبی دے صحاب ہیں، اولئک حزب اللہ۔ یہ اس حزب اللہ کے اندر تقریر ہے، نبی کے صحابہ کے اندر تقریر ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص کی تقریر ہے، اور یہ حیات الاموات میں موجود ہے، اور دوسری سنن سعید ابن منصور میں بھی موجود ہے۔ فرماتے ہیں تقریر کی، اور تقریر کا انداز قالا ایھا الناس، ایھا الناس، او لوگو انہا جثۃ، تم نے اپنے گھوڑوں کو روک دیا، یہ جو درے میں گرا ہوا ہے جثۃ، یہ تو جثہ ہے۔ جثہ کا معنی مولانا نور حسن شاہ صاحب کر رہے ہیں بے جان لاش، بے جان لاش، انہا جثۃ، یہ جثہ ہے، اور اس کی روح تو اللہ کے ہاں پہنچ چکی ہے، اب نبی کا صحابی ہے اور صحابہ کے سامنے تقریر کر کے کہتا ہے انہا جثۃ۔ میرا دوست ایک صحابی بھی نہیں کہتا جو ماسٹر مانا کرتا ہے جی قتل چونکہ جسم ہوئے تھے چنانچہ زندہ بھی جسم، ایک صحابی نہیں کہتا، سب صحابہ نے گھوڑے دوڑا دیے، اور عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے بھی گھوڑا دوڑا دیا اور درہ پار کر کے جہاد کرنے لگے، اور چھوڑ آ درہ، یہ سب صحابہ کی بات ہے، کسی صحابی نے انکار نہیں کیا۔ جہاں اور نور الانوار میں، حسامی میں، مسلم الثبوت میں، اہل اصول کی سب کتابوں کا مسلم ضابطہ کہ ایک صحابی مسئلہ بیان کرے اور باقی اعتراض نہ کریں، اس کا مطلب ہوتا ہے اجماع سکوتی۔ تو میرے نبی کے سب صحابہ متفق ہیں کہ شہید کی وفات کے بعد یہ جسم بے روح ہوتا ہے، یہ جسم بے جان ہوتا ہے، اور زندگی کا مطلب ارواح شہداء کی جنت میں ہوتی ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر آتے ہیں، اور کس کے پاس بھلا؟
حضرت اسما بنت ابی بکر کے پاس، حضرت اسما کے پاس، یہ بھی بڑی مفسرہ تھی قرآن کی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن۔ اور کس موقع پہ؟ جب حضرت عبداللہ ابن زبیر کو شہید کر دیا گیا اور حضرت عبداللہ ابن زبیر کی لاش کو سولی پہ لٹکا دیا گیا، تو اب ذرا توجہ کرنا، نبی کا غلام حضرت عبداللہ ابن عمر آ رہے ہیں جو بدعت اور اہل بدعت کے اتنے دشمن تھے کہ ایک آدمی نے کہا، مشکات میں حدیث ہے، ایک آدمی نے کہا کہ فلاں آدمی آپ کو سلام کہتا ہے، حضرت